सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान तवाज़ु और कमाल इंकिसार का मौजू चल रहा है। आपके इस वस्फ़े ख़ास में इंतहाई मर्तबे पर फायज़ होने पर शहादत देने के लिए बहुत से वाक़यात हैं। खुद आपका मिजाज है इस पर शाहिद, और इसके अलावा कुछ अक़वाल हैं। हम उन सब की तरफ आएंगे और इस मौजू को जनाब के इस वस्फ़े ख़ास को अगर क़द्रे तफ़सील भी देनी पड़ी तो उससे दरीग़ न करेंगे, क्योंकि तवाज़ु जौहरे बंदगी है, खुलासे बशरियत है। यानी आदमी अपनी फितरत की रूह से भी एक वजूद मुतवाज़े है, और शरीयत और दीन के इक़्तिज़ा की तकमील की सूरत में भी जो वस्फ़ इसे तमाम औसाफ का इहाता करते हुए हासिल होता है वो यही इंकिसार है। बल्कि यूँ कहना चाहिए ज़्यादा काबिल फ़हम बनाने के लिए कि हम जिस निज़ाम ताल्लुक़ और उसके मुख्तलिफ़ मरातिब पर फ़आल हैसियत के साथ मौजूद हैं या मौजूद होना चाहते हैं, तवाज़ु उन तमाम मरातिब ताल्लुक़ का अटल कानून और ज़ाब्ता है। अल्लाह से ताल्लुक़ में भी दरकार है, मखलूक से ताल्लुक़ में भी दरकार है, और ख़ुद अपने नफ्स के साथ ताल्लुक़ में भी इसकी ज़रूरत है। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तवाज़ु की अगर एक झलक देखनी हो और इस मामले में आपके इम्तियाज़ मुतलक का एक मुज़ाहरा देखना हो तो वो इस अम्र से देखा जा सकता है कि आपसे एक लफ्ज़ भी, एक अमल भी, एक इशारा भी ऐसा साबित नहीं जो आपकी बड़ाई और आपके फ़ायदे में जाए। यानी आपकी ज़िंदगी हर उस अमल, हर उस ख़याल, हर उस कौल से बिल्कुल खाली है जिससे आपकी बड़ाई की तरफ इशारा हो सके या आपके लिए वो किसी फ़ायदे का मूजिब बन सके। तो तवाज़ु के तमाम मानी जिस मानवीयत को अपने अंदर समोए हुए हैं वो यही सेल्फलेसनेस है कि न मुझे अपनी बड़ाई का कोई तसव्वुर है, तलब तो दूर की बात है, और न मुझे अपने लिए किसी फ़ायदे की तमन्ना है, गरज तो एक अम्र बईद है। तो गरज और हुब्बे नफ्स से पाक होना तवाज़ु के लवाज़िम में से है। तो उसके लिए मतलब इतना देख लेना काफ़ी है कि ऐसी जलालत शान के साथ एक आदमी अपने वाक़ई तारुफ के लिए जो दफ्तर दरकार है उसका एक लफ्ज़ भी अपनी ज़बान से अदा किए हुए दुनिया से चला गया, और जो चीज़ें, जो फ़ायदे ज़िंदगी को एक बरहक मनहज पर गुजारने के लिए दरकार हैं, उन फ़ायदों से गुरेज को अपने तमाम आमाल और अपनी ज़िंदगी की तमाम ज़रूरियात पर हावी और नाफिज किए हुए अपने मालिक के हुजूर में चले गए।
یہ بات ذرا گہرائی میں جا کر سمجھنی ضروری ہے کہ تواضع نام ہے اپنی حقیقت کو اپنی صورت پر غالب رکھنے کا، یعنی کہ میری حقیقت ایاک نعبد و ایاک نستعین سے متعین ہوتی ہے، تو میری عبودیت اور میری محتاجی دونوں تواضع کی دو جہتیں ہیں۔ تو جس شخص نے اپنی اس حقیقت کو اپنی صورت یعنی اپنی شخصیت اور اپنی زندگی کے ہر پہلو پر جاری اور نافذ کرنے میں کامیابی حاصل کر لی، وہ منتہائے تواضع پر ہے۔ تو سیدنا ابو بکر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تزکیہ و تربیہ کے دو معجزات ہیں، اور وہ اس منتہائے تواضع پر ڈیفائن ہونا اور فائز ہونا گویا قبول کرتے ہیں، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ یہ منتہائے تواضع غیر پیغمبرانہ روایت میں گویا صرف انہی دونوں کے لیے بنا ہے۔ تو مطلب یہ اتنا خاص، اتنا نادر مرتبہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت مقدسہ میں بھی انہی دو ہستیوں کو میسر آیا۔ اس بات کو جاننا ضروری ہے۔ دوسرے یہ کہ اپنی حقیقت کو اپنی شخصیت اور زندگی کی تمام فارمز پر حتماً غالب رکھنا اور زندگی کو ایک لفظ بن کے گزارنا جس کے سارے معنی، تاثیر اور معنویت بندگی اور تواضع سے پھوٹتی ہو، یعنی بندگی اس لفظ کا واحد معنی ہو، یہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور اس کا اظہار ان کی زندگی کے ایک ایک لمحے سے تو ہوا ہی، ان کے بعض اقوال ایسے ہیں جن کو اگر جوڑ کے دیکھا جائے تو پتہ یہ چلے گا کہ حقیقت بندگی اپنی اساسیات اور اپنی ضروری تفصیلات میں آپ کی شخصیت میں نہ صرف یہ کہ مرتکز اور مجسم تھی، بلکہ اس حقیقت نے اپنا انتہائی درجے کا ممکنہ عرفان بھی آپ کے شعور کو ودیعت کیا ہوا تھا۔ لیکن تھوڑا سا ایک لبرل علمی اصطلاح میں اگر دیکھا جائے تو انسانی کمالات کی تمام قسمیں ایک مطالبے کو پورا کر سکنے کی قوت کا نام ہے۔ وہ مطالبہ ہے کہ آدمی کا ذہن اور اس کی شخصیت کے دیگر مراکز ایک ہی روشنی سے روشن، ایک ہی حرکت حیات سے زندہ اور ایک ہی منزل کی طرف یکسو ہونے چاہیے۔ فلسفے کی زبان میں اسے کہتے ہیں جس میں شعور اور وجود ایک دوسرے سے مل کر امر واحد بن جائے، اس سے بڑھ کر کمال انسانی کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ تو شعور اور وجود کے ایک ہو جانے کی منزل شخصیت کے باطن میں بھی آتی ہے اور شخصیت کے اقوال و افعال میں بھی آتی ہے، یعنی انسان ان احوال تک پہنچتا ہے جہاں یہ دونوں ایک ہوتے ہیں، اور انسان ان واقعات کو جنم دیتا ہے، ان کی پیدائش کا موجب بنتا ہے جن واقعات میں یہ دونوں آپس میں مدغم ہو جاتے ہیں۔